الخلاص کتاب کا نام ہے صفحہ نمبر 7 کانا یوم ایذن جس دن امام مہدی کی ولادت ہوئی منجم یہودی مشہور قصد احمد بن اسحاق ایک منجم تھا جو یہودی تھا اور مشہور تھا اپنے فن میں اس نے پوچھنا شروع کیا کہ احمد بن اسحاق کا گھر کہاں ہے اب سوال کہ احمد بن اسحاق کون ہے وکیل ابیہ العسکری فی قم جو امام زمانہ کے والد امام عسکری کے وکیل تھے اور قم میں رہتے تھے وہ ڈھولتا ہوا پہنچا ان کے ہاں کے جو وکیل ابیہ العسکری فی قم و صاحب الجلیل جو صاحب جلالت بھی تھے بزرگ عالم بھی تھے اور وکیل امام عسکری تھے وہ پہنچا وہاں قال له جب ان سے ملاقات ہوئی تو ان سے کہا کن سے احمد ابن اسحاق سے کس نے اس منجم نے قد ولد مولود فی وقت قضا فلا وقت ایک بچے کی ولادت ہو چکی ہے قد ولد مولود فی وقت قضا ایک بچے کی ایک مولود کی ولادت کچھ دیر پہلے اس وقت میں ہو چکی ہے لا یکون هذا المولود یہ مولود نہیں ہے الا نبیہ یا نبی یہ مولود نہیں ہے مگر ہے تو الا نبیہ یا نبی ہے او وصی نبی یا کسی نبی کا وصی وان النظر اور میری نظر یہ ہے اور خاص نظریہ میرا یہ ہے کہ یدلنی انہ یملک الدنیا شرقا وغربا سهلا وجبلا یہ آنے والا نبی یا مسیح نبی پوری دنیا پر حکومت بنائے گا شرق سے لے کر غرب تک غرب سے لے کر شرق تک جبلوں پر اس کی حکومت ہوگی یعنی پہاڑوں پر اس کی حکومت ہوگی سہلوں صحراؤں پر اس کی حکومت ہوگی حتی لا یبقى على وجه الارض احد کوئی بھی زمین پر باقی نہیں رہے گا الا دان له وقال بولایته مگر یہ کہ ہر فرد زمین کا اس کو مانے گا اور اس کی ولایت کا اقرار کرے گا صلوا تو ہے محمد و آل احمد ابن اسحاق کہتے ہیں کہ یہ سن کر میں پہنچا امام عسکری کی خدمت میں سامرا قوم سے گئے ہیں سامرا اور کہتے ہیں جب میں وہاں پہنچا تو میں نے وہاں پہنچ کر حضرت سے کہا کہ مولا میں آپ سے ایک سوال اور ایک سوال لے کر ایک جواب اس کا چاہتا ہوں تو حضرت نے فرمایا کہ پہلے تو تم سوال سے پہلے یہ جان لو کہ ہماری تمہاری آخری ملاقات ہے کہ مولا میں ایک سوال لے کر آئے ہوں حضرت نے فرمایا صبر کرو قربان جائیں اس کا حضرت نے فرمایا صبر کرو کچھ دیر کے لیے کہتے ہیں میں نے کچھ معمولی سے وقت کے لیے میں خاموش رہا کہ امام سوال نہیں چاہتے کہ اچانک میں نے دیکھا کہ پردہ ہٹا اور کنیز ایک بچے کو لے کر آئی اور اس بچے کو مولا کی گود میں دیا گیا تو امام نے فرمایا کہ سلم امامت آگے بڑھو اپنے امام کو سلام کرو آگے آؤ آگے بڑھو اور اپنے امام کو سلام کرو مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے سوال کا جواب مل رہا ہو قربان جائز گھرانے پر اس کمال کا گھرانہ ہے یہ کیا مقایسہ ہے کسی اور کا ان سے توہین کی حد ہے کہ ان کو کہیں اور مقایسہ کیا جائے کہ آگے بڑھو اپنے امام کا سلام کرو کہتے ہیں کہ میں آگے بڑھا تو سب سے پہلے تو میری نگاہوں نے ان کی نگاہوں کو دیکھ کر میری آنکھوں نے ان کی نگاہوں کو دیکھ کر اندر سے ایک آواز آئی یہی تیرا امام ہے یقین کر لے اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی آنکھیں نومولود بچے کی طرح مسلسل حرکت میں نہیں تھی بلکہ ان کی نگاہیں انتہائی اطمینان کے ساتھ کبھی وہ میرے چہرے کو دیکھتے تھے اور کبھی اطمینان کے ساتھ اپنے بابا کو دیکھتے تھے
وہ جب دیکھ رہے ہوتے تھے تو ان کے دیکھنے کا انداز بتاتا تھا کہ یہ ایک بچہ معمولی بچہ نہیں ہے۔ اور جب میں نے ان کی نگاہوں سے میں نے ایک لمحے کے لیے ان کے باقی چہرے کی طرف دیکھا تو کہا قمری الوجہ چہرہ تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے چاند میں دیکھ رہا ہوں، قمری الوجہ چہرہ تھا۔ کہتے ہیں کہ یہ میں نے دیکھنے کے بعد امام سے کہا مولا، امام سے میں نے کہا مولا کیا ان کی امامت پر کوئی اور دلیل بھی ہے؟ تو فوراً وہ بچہ جو ابھی چند لمحوں پہلے یا چند دنوں کا تصور کیا جا سکتا ہے، یعنی نومولود بچہ ہے، فوراً وہ بچہ بولا یا یبنا اسحاق لا تدرک اثر بعد العین، میری آنکھوں کو دیکھنے کے بعد بھی دلیل مانگتے ہو؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ وہ جو عین الحیات، وہ جو عین اللہ ہے، وہ ہر شب جمعہ اللہ کی آنکھ روتی ہے۔